شہر کی پوری ٹیم اس وقت سپر ہائی وے پہ موجود ہے. ہماری پوری ٹیم کا سپر ہائی وے پہ ہونے کا سبب فقط اتنا ہے کہ آپ کو ہم سندھ کا ایک ایسا علاقہ دکھا سکیں جہاں گرمیوں میں بھی ٹھنڈ ہوتی ہے. سوچ میں پڑ گئے تو سوچئے مت, ہمارے ساتھ رہیے. چلے بھائی, چلے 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 چلو. کھیل کی جانب روانہ ہوئے اور میرے کیمرہ مین اور میری پوری ٹیم جو ہے ڈر کے مارے جو ہے سیٹ سے نیچے بیٹھ گئی ہے. اور میں نے یہ ایڈونچر مس نہ کرنے کا تہیہ کیا اور میں گاڑی سے آگے اتر کر پیچھے آگے بیٹھ گیا ہوں. مگر یہ مناظر اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو انتہا زیادہ خطرناک ہے, مگر یہ ایڈونچر مس کرنا ایسا تھا کہ آپ نے زندگی کا ایک بہترین لمحہ مس کر دیا. جس وقت ہم پہنچ چکے ہیں اور میری پوری ٹیم بھی میرے ساتھ یہاں پہنچ چکی ہے گورکھ ہل کے اسٹیشن پہ, جو کہ بہت مشکل اور دشوار راستوں کے ساتھ گزرتی ہوئی یہاں پہنچی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں کے جو راستے ہیں کوئی آسان نہیں ہے, مگر بہت ہی خوبصورت جگہ ہے. اگر میرے پیچھے ایاز آپ کو دکھا سکیں تو میرے پیچھے بالکل کھائی ہی کھائی ہے. اور بہت کچھ آپ کو بتانے والا ہوں, مگر آپ ایک چیز سوچ رہے ہوں گے, میں یہاں پہ پکنک کرنے آیا ہوں اور آپ کو تمام مناظر اپنے کیمرے کی آنکھ سے دکھانے آیا ہوں, تو کیا اس ڈریس شرٹ میں؟ تو ایسا نہیں, یہ دیکھیں ابھی بھی کچھ کمی ہے. تو ہو گئی کمی پوری, اب میں آپ کو دکھاتا ہوں گورکھ ہل کے وہ خوبصورت مناظر جس کو دیکھنے کے لیے میں یہاں آیا ہوں اور کیمرے کی آنکھ میں کیپچر کر کے آپ کو دکھانے آیا ہوں. یہاں پہ بہت سارے لوگ جو ہیں کس طرح انجوائے کر رہے ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا, کس طرح یہاں پہ کیمپنگ ہو رہی ہے وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گا, اس کے ہسٹری کے بارے میں بھی میں آپ کو بتاؤں گا. مگر جب تک میں ایاز سے کہوں گا کہ ایاز لائٹ جانے سے پہلے یہاں کی جو خوبصورت مناظر ہیں اس کو کیپچر کر لو تاکہ میں آپ لوگوں تک وہ دکھا سکوں. جہاں بہت ساری چیزوں کی اچھائیاں ہیں لوگوں کی یہاں آنے کی آمد و رفت ہے, بہت اچھا پکنک پوائنٹ ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ میری آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے جو بھی یہاں آتے ہیں پکنک کے گھر سے یا گھومنے کے گھر سے یا کسی بھی گھر سے, مگر ان کو چاہیے کہ کچرا کم از کم اس طرح نہ پھیلائیں, کیونکہ یہ پکنک پوائنٹ آپ ہی لوگوں کے لیے, یہ پکنک پوائنٹ صاف رہے گا تو اچھا لگے گا, کیونکہ یہاں پہ خالی ہم پاکستانی یا کراچی کے شہری یا اندرون سندھ کے شہری نہیں آتے, یہاں فورنرز بھی آتے ہیں, ان کے اوپر کوئی اچھا اثر نہیں پڑے گا. تو یہ جی ملیشین جھنڈا, جب ملیشین وقف کو یہاں پر آئے اور اپنا انڈیپینڈنس ڈے جو یہاں سیلیبریٹ کیا, اگر ان کی نظر سے یہ کچرا گزرا ہو تو کیا تاثر گیا ہوگا پاکستان کی عوام کا, پاکستان کا. تو جناب پہنچ چکے ہیں ہم گورکھ ہل کے زیرو پوائنٹ پہ, یہ گورکھ ہل کا زیرو پوائنٹ ہے, اس کے بعد یا اس کے آگے اب کچھ نہیں. یہ ہم سب سے ٹاپ کے اوپر بیٹھے ہیں بالکل, یعنی کہ اس کے اوپر اور اس کے بعد کوئی پہاڑ نہیں ہے. اس کے بعد جو آپ مناظر دیکھ رہے ہوں گے, میرے پیچھے جو آپ کو مناظر دکھ رہے ہیں وہ بلوچستان کے ہیں. یہ دادو کا اینڈ ہو گیا ہے, گورکھ ہل کا یہ اینڈ ہو چکا ہے, اور میں نے آپ کو یہاں کے مناظر جو میرا دوست ایاز آپ کو کیپچر کر رہا ہے اور اپنی جان پہ کھیل کے کر رہا ہے, آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ وہ اس وقت کہاں بیٹھا ہوا ہے اور میں کہاں بیٹھا ہوا ہوں. اگر آپ کو اندازہ ہو جائے کہ میں ذرا سا ایک قدم ادھر ہوا تو پتہ نہیں کتنی گہری کھائی کے نیچے جا گروں گا, اور بہت دیر تک تو صرف گرتا ہی رہوں گا. ایسا میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں, اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے. آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ سندھ کے علاقے میں کہیں برف باری ہوتی ہے؟ تو یہ ہے وہ مقام سندھ کا وہ مقام گورکھ ہل, یہاں سال میں ایک دفعہ برف باری ہوتی ہے بالکل, اور یہاں اکتوبر کے مہینے میں سردی آپ برداشت نہیں کر سکتے, کیونکہ ابھی جو میں یہاں محسوس کر رہا ہوں وہ ٹھنڈی ہوائیں محسوس کر رہا ہوں, جبکہ سڑی گرمی پڑ رہی ہے, سخت گرمی پڑ رہی ہے, مگر جہاں ہل اسٹیشن پہ ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں.
دور دور تک صرف بادل ہی بادل اور پہاڑ ہی پہاڑ ہے جہاں تک آپ کی نظر جا رہی ہے یا ہماری جہاں تک نظر جا رہی ہے وہاں تک صرف پہاڑ اور خوبصورتی گرینری ہے۔ ایسا منظر میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ یہاں بہت اچھا انوائرمنٹ ہے، یہاں ریسٹورینٹ بنے ہوئے، یہاں آپ کو گاڑی اوپر لے کر آتی ہے بائی فادر، نہ ہی یہاں پہ کوئی چوری ڈکیتی لوٹ ماری کا ڈر ہے اور نہ ہی کوئی دوسرا ہو۔ زبردست انوائرمنٹ ہے، بہت اچھی فیملی پکنک ہے، صرف راستہ بہت خطرناک ہے۔ تو گورکھیل کا نام گورکھیل کیوں پڑا؟ یہاں ایک ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھنے والا ایک شخص یہاں گرو ناتھ رہا کرتا تھا۔ یہاں کے مقامی لوگ جو باشندے پہلے کے باشندے ہیں وہ ایسا کہتے ہیں کہ ان کے نام کو دیکھ کر جب وہ پہاڑوں پہ رہا کرتا تھا تو اس کی وجہ سے یہ نام گورکھیل رکھ دیا گیا۔ جیسے اور کئی متھس مشہور ہیں، ایک متھ یہ بھی مجھے فیاض جعفری صاحب سے ہی بات کرتے ہوئے معلومات میں اضافہ ہوا کہ گورکھ بیسیکلی ایک جو ہے پرشین لینگویج کا لفظ ہے گورکھ، اور گورکھ کہتے ہیں ایک جانور جس کو ہم لگڑ بگا کہتے ہیں، اس کی یہاں پہ کثیر تعداد میں موجودگی کی وجہ سے تو گورکھ سے اب چونکہ وہ ان ہلز میں کافی زیادہ تعداد میں پایا جاتا ہے اس وجہ سے اس کا نام، اس کے نام کی مناسبت سے لوگوں نے اس کو گورکھ ہل کہنا شروع کر دیا، تو گورکھ سے گورکھ بنا اور گورکھ سے گورکھ ہل بن گیا۔ پروگریسو نیوز وتھ یاسر حسین، میں یاسر حسین اور اس کی ٹیم کو دیجیے اجازت۔ یہ تھی ہماری ایک چھوٹی سی کاوش آپ کو یہاں کے مناظر دکھانے کی۔ اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو پلیز سبسکرائب کر دیں، میرے ویڈیوز کو شیئر کرتے رہا کریں، اس کو لائک کرتے رہا کریں تاکہ میں مزید اسی طرح کی چیزیں آپ تک پہنچاتا رہوں۔ اسی کے ساتھ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو یاد رکھیے گا۔